TRS قائد و اوپل انچارج بدر الدین کی قیادت میں حلقہ اسمبلی ملکاجگری میں واقع قبرستان کمیٹی پر مشتمل ایک وفد نے وزیر داخلہ محمد محمود علی سے ملاقات کی. اس موقع پر وفد نے حلقہ اسمبلی ملکاجگری میں واقع قبرستان کے تحفظ سے متعلق وزیر داخلہ سے نمائندگی کی گئی میں کامیابی پر وزیر داخلہ محمد محمود علی سے اظہار تشکر کرتے ہوئے انہیں تہنیت پیش کی گئی. بعد ازاں قبرستان کمیٹی کے رکن نے ٹی ٹی وی نیوز سے بات کرتے ہوئے تمام تفصیلات بتائی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ ابھی وزیر داخلہ ہوم منسٹر جناب محمود علی صاحب کے پاس آئے تھے, اور اس لیے آئے تھے کہ ہم لوگوں کے پاس جو قبرستان ہے اس کا بہت زمانے سے ایشو چل رہا تھا اور وہ کام ابھی مکمل نہیں ہو رہا تھا, تو اس کے لیے ہم لوگ بہت پریشان تھے کہ کس طرح سے اس کی باؤنڈری ہو جائے, اس کو ہم لوگ اپنے قبضے میں لے لیں. تو اس کے لیے سب سے پہلے تو ہم لوگوں نے خود کوشش کی تھی لیکن کوشش مکمل نہیں ہو سکی. تو پھر ہم لوگ تقریباً 25-30 سال کے بعد ہم لوگ بدر الدین بھائی سے ملاقات کرے اور ان سے پوری بات رکھے کہ ایسا ایسا ہم لوگ قبرستان کا ایشو ہے. تو انہوں نے جناب منسٹر صاحب سے آ کر کے مل کر کے کئی دفعہ بات چیت کر کے انہوں نے اس کام کو بہت حد تک کوشش کی, اور کوشش سے الحمدللہ ہم لوگ کامیاب بھی ہوئے. اور ہمارے جو وہاں کے ایم ایل اے ہیں مینم پلی صاحب, ان کے بھی بڑی کوشش تھی, لیکن اس کے بعد ہمارے بدر الدین بھائی اور ہوم منسٹر صاحب کے توسط سے الحمدللہ اور ان کی کوشش اور محنت سے یہ کام ہمارا مکمل ہو گیا. ہم لوگ اسی نیت سے ان کے پاس آئے تھے کہ ان کا شکریہ ادا کریں گے. الحمدللہ ہمارے چیف ہوم منسٹر صاحب بہت ہی خوش اخلاق اور بہت ہی خدمت گزار اور ملنسار انسان ہیں. ہم لوگ آئے اور الحمدللہ ہم لوگوں سے بہت اچھی طرح سے انہوں نے بات کی اور بہت ہی دلاسہ دلایا کہ جو بھی کام ہو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کرنے کی, اور ہم سب کے لیے ہیں اور سب کے لیے خدمت کرنا چاہتے ہیں. جتنا ہم سے ہو سکے گا سب کی خدمت ہمارا نصب العین ہے اور ہمارا مقصد ہے. اسی لیے ہمارا یہ پوسٹ ہے کہ ہم سارے لوگوں کو بہتر سے بہتر خدمت دے سکیں اور سب کے لیے ہم کام کر سکیں تاکہ ہماری عوام خوشحال رہے, اچھی رہے. اور اس کے لیے انہوں نے کئی مثالیں دی کہ مائنورٹیز کے لیے انہوں نے کیا کیا اور دوسرے لوگوں کے لیے کیا کیا, پورے لوگوں کا کیا کیا جو ایشو رہتا ہے بہت حد تک وہ سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور الحمدللہ اس میں وہ کامیاب ہیں. ہم سب ان کے بہت ناظرین ہمارے ٹی ٹی وی نیوز کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, شیئر کریں اور لائک کرنا نہ بھولیں, اور کسی بھی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے ہمارے اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں. ہمارا نمبر ہے 9550102020 پر.